बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जिस दिन से मैंने कॉलेज में पढ़ना शुरू किया था, मेरी ज़िंदगी में हलचल मच गई थी। कभी कभार ज़िंदगी में आपको लगता है कि अब आपकी ज़िंदगी में बस खुशियाँ ही खुशियाँ होंगी, लेकिन ये बस हमारी खुश फहमी होती है। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। हम एक बहन और दो भाई थे। मैं सबसे बड़ा था। अब्बू एक दफ्तर में क्लर्क थे। बहुत मुश्किल से गुजारा होता था। घर के माली हालात ख़राब के बावजूद भी अब्बू ने हम तीनों बहन भाइयों को पढ़ाया। बहन का एक अच्छी जगह से रिश्ता आया। देखभाल कर कर्ज लेकर उसकी शादी हो गई। हम दोनों भाइयों ने दिल लगा कर और मेहनत से पढ़ा और हमेशा हर क्लास में पोजीशन हासिल करते थे। अब्बू को बहुत खुशी होती थी कि उनके बेटे उनकी मेहनत रायगा नहीं जाने देते। जब अब्बू को सब हमारी कामयाबी की मुबारक देते तो वो बहुत खुश होते थे। अब्बू हमारे बेहतर मुस्तकबिल के लिए पार्ट टाइम जॉब भी किया करते थे, जिससे पूरे महीने अच्छा गुजर बसर हो जाता था। मैंने अपनी तालीम मुकम्मल कर ली थी और नौकरी की तलाश में था। कई जगहों पर इंटरव्यू दे आया था। अब्बू और अम्मी रोज़ाना उम्मीद दिलाते कि नौकरी जल्द मिल जाएगी, फ़िक्र ना करो, और मैं उनकी दुआओं के साए में रोज़ाना इंटरव्यू देने चला जाता। लेकिन आजकल मेरिट को कौन पूछता है। हर जगह सिफारिश और भारी रिश्वत ही काम आती है, जो कि दोनों मेरे बस में नहीं थी। इतने ऊपर ताल्लुकात नहीं थे कि सिफारिश करवाते, और ना मेरे अब्बू का कोई बिजनेस था कि भारी रिश्वत देकर सीट हासिल कर लेता। बस अपनी मेहनत पर भरोसा था, और इसी भरोसे और खुदा पर यकीन के सहारे मैं रोज़ाना इंटरव्यू देने चला जाता। एक दिन मैं घर में सोया हुआ था कि कॉल आई। देखा तो कोई अजनबी नंबर था। हैरानी तो हुई, कॉल अटेंड की। दूसरी तरफ से खबर सुनकर बहुत खुशी हुई। मुझे एक कॉलेज में इंटरव्यू के लिए बुलाया गया था। मैंने एमए इंग्लिश किया हुआ था और उन्हें इंग्लिश टीचर की ज़रूरत थी। मतलूबा कॉलेज चला गया। मेरी सीवी देखकर उन्होंने मेरिट की बुनियाद पर मेरा इंतखाब किया था। मुझे बीए की क्लास मिली और तनख्वाह भी बहुत अच्छी थी। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया कि मेरी मेहनत का फल मुझे आखिर मिल गया। कल से ज्वाइनिंग करनी थी। वापसी पर घर आते हुए मिठाई ले ली। अम्मी अब्बू और भाई को ये खबर सुनाई तो वो सब भी बहुत खुश हुए। सारी रात खुशी के मारे नींद नहीं आई। कितनी अजीब बात है कि गम की शिद्दत की वजह से भी इंसान रात को सो नहीं पाता, और ना खुशी की वजह से भी। सुबह तैयारी की। अब्बू ने ईमानदारी से पढ़ाने और अपने पेशे के साथ दयानतदार रहने की तलकीन की। अम्मी ने बहुत दुआएं दी। कॉलेज पहुंचा तो प्रिंसिपल साहब मेरी नई क्लास से मुतारिफ करवाने मुझे ले गए। क्लास में लड़के लड़कियां इकट्ठे पढ़ते थे। क्लास में तारुफ करवाने के बाद प्रिंसिपल साहब चले गए। पहली बार इतने लोगों को सामने देखकर थोड़ी घबराहट तो हुई, लेकिन जल्द ही मैंने खुद पर काबू पा लिया। क्लास में स्टूडेंट से उनका तारुफ पूछा। तारुफ में ही सारा लेक्चर गुजर गया। पहला दिन बहुत अच्छा रहा। अगले दिन बाकायदा मैंने पढ़ाई शुरू करवाई। यूं ही दिन गुजरते रहे। एक दिन क्लास में टेस्ट था। बोर्ड पर सवाल लिखने के बाद मैंने सबको लिखने का कहा, लेकिन एक लड़की चुपचाप बैठी रही। वो काम नहीं लिख रही थी। मैंने क्लास में पहले उसे कभी नहीं देखा था। शायद आज उसकी पहली क्लास थी। मैंने उसे खड़ा किया और उसका नाम पूछा, लेकिन वो खामोश रही। मैं उससे सवाल पूछता रहा, लेकिन उसने कोई जवाब नहीं दिया। खैर, मैंने उसे बैठने का कहकर बाकी क्लास की तरफ मतवज्जा हुआ। मुझे उस लड़की का यह रवैया बहुत बुरा लगा था, लेकिन क्लास की वजह से खामोश रहा। घर जाने के बाद भी मुझे उस लड़की का रवैया तंग करता रहा। मैंने बस नाम ही पूछा था। उसके देखने का अंदाज भी कुछ अजीब सा था। अगले दिन वो क्लास में नहीं थी। 2-3 दिन बाद आई तो मैंने दोबारा उसका नाम पूछने का इरादा किया। इस बार ज़रा सख्त लहजे में पूछा तो उसने कहा कि आप मुझे जानते हैं। मैं बहुत हैरान हुआ, क्योंकि मैं आज उस लड़की को अपनी ज़िंदगी में पहली बार देख रहा था और वो मुझे जानने का दावा कर रही थी। इतने में लेक्चर ख़त्म हो गया और मैं स्टाफ रूम में आ गया, लेकिन ध्यान बार बार उस लड़की की तरफ जा रहा था। अगर मैं उससे पहले मिला होता तो मुझे ज़रूर याद होता। ये दिन उसी कश्मकश में गुजरा। अब वो लड़की बाकायदगी से कॉलेज आने लगी थी। एक दिन मैं लेक्चर देकर क्लास से निकला तो वो मेरे पीछे आई और कहने लगी, सर मुझे आपसे बात करनी है। मैंने कहा, जी कहिए। तो उसके अल्फाज ने मुझ पर सख्ता तारी कर दिया। मुझे यकीन नहीं हो रहा था। यूँ लग रहा था जैसे मैं अपने होशो हवास में नहीं हूँ। वो कहकर कब का जा चुकी थी। मैंने उसे काफ़ी तलाश किया, लेकिन वो नहीं मिली। मैं उलझे जहन के साथ घर आया। किसी काम पर तवज्जो नहीं दे पा रहा था। जहन में उस लड़की के अल्फाज गूंज रहे थे। ये कैसे हो सकता है? शायद वो कोई मजाक या शरारत कर रही हो, जैसे आमतौर पर कॉलेजेस में होता है कि नए टीचर को कंफ्यूज करने के लिए स्टूडेंट कोई शरारत कर देते हैं। लेकिन फिर मैं सोचता कि कोई स्टूडेंट इतना संजीदा मजाक कैसे कर सकता है।
तमाम रात इन्हीं सोचों में गुजरी। परेशानी की वजह से नाश्ता किए बगैर ही कॉलेज चला गया। लेक्चर के दौरान वो लड़की अजीब अंदाज से मुझे देखती रही, जिसकी वजह से मैं लेक्चर पर तवज्जो नहीं दे पा रहा था। इसीलिए मैं लेक्चर फ्री करके स्टाफ रूम में आ गया। छुट्टी के वक्त उस लड़की ने फिर मुझसे वही बात की। इस बार मैं काफ़ी हद तक खुद पर कंट्रोल कर चुका था। मैंने उसे दो टोक लहजे में कहा कि ये उसकी शरारत या कोई मजाक है। उसने कहा मैं सारी क्लास के सामने बल्कि सारे कॉलेज को बता दूंगी। मैंने उसकी बात को मामूली समझा और कहा कि जो करना है कर लो। इतना कहकर मैं घर आ गया, लेकिन उसकी बातों की वजह से मैं किसी काम पर ठीक से तवज्जो नहीं दे पा रहा था। मेरे वहमो गुमान में भी नहीं था कि वो लड़की अपनी बात की पक्की निकलेगी। अगले दिन जब मैं लेक्चर देने क्लास में गया तो उसने सबके सामने कह दिया। सारी क्लास हम दोनों को देख रही थी। मुझे लगा शायद ये कोई आम सा मजाक होगा जिसमें सारी क्लास शामिल है, लेकिन सारी क्लास आपस में जब खुसर फुसर करने लगी तो मुझे अपनी गलतफहमी का एहसास हुआ। वो लड़की या तो पागल थी या फिर मुझसे कोई दुश्मनी थी जो ऐसी बात कर रही थी। मैंने क्लास को खामोश होने का कहा और उस लड़की को सख्ती से कहा कि आइंदा मैं ये रवैया बर्दाश्त नहीं करूँगा, बल्कि सीधा प्रिंसिपल के पास जाऊँगा। मेरी बात सुनकर वो कहने लगी, जी ज़रूर, मैं खुद प्रिंसिपल के पास जाऊँगी और उन्हें बताऊँगी। मुझे हैरत हुई कि उस लड़की को अपनी इज्जत की भी कोई परवाह नहीं और अपने साथ साथ मेरा करियर भी ख़राब करना चाहती है। मैं खुद पर ज़ब्त करता क्लास से बाहर चला गया। अब ये रोज़ का मामूल बन गया था। वो रोज़ क्लास में एक ही बात कहती और अगर कभी क्लास से बाहर आमना सामना हो जाता तो यही एक ही बात कहती। मैं बहुत ज़्यादा परेशान था कि अगर कहीं ये बात प्रिंसिपल साहब तक पहुंच गई तो अच्छी भली नौकरी हाथ से चली जाएगी, जबकि मैंने अपने करियर के हवाले से कई ख्वाब सजा रखे थे। अब क्लास में जब भी लेक्चर देने जाता तो सब आपस में मेरी तरफ देखकर बातें करने लग जाते। मुझे बहुत अजीब लगता था। मैंने उस लड़की को कई बार समझाने की कोशिश की, लेकिन वो अपनी बात पर अड़ी हुई थी। रोज़ बस एक ही बात कहती थी। आखिर जिस बात का डर था वही हुआ। ये बात प्रिंसिपल साहब तक भी पहुंच गई और उन्होंने मुझे अपने ऑफिस बुला लिया। मैं ऑफिस गया तो वो लड़की भी प्रिंसिपल साहब के ऑफिस में पहले से मौजूद थी। मुझे उस पर बहुत गुस्सा आया। मेरे आने से पहले जाने क्या क्या प्रिंसिपल साहब से झूठ बोला होगा। प्रिंसिपल साहब ने मुझे बैठने को कहा और कहा कि ये लड़की जो कह रही है आप इसके मुताल्लिक क्या कहते हैं। मैंने कहा, सर मैं इस लड़की से पहले कभी नहीं मिला और ना ही इसे जानता हूँ। आप खुद इनसे पूछ लें, इसी कॉलेज में इनसे मुलाकात हुई है। प्रिंसिपल साहब उस लड़की की जानिब मतवज्जा हुए। वो फिर वही बात कहने लगी कि ये मेरे शौहर हैं। मुझे बहुत ज़्यादा उस पर गुस्सा आ रहा था, लेकिन प्रिंसिपल साहब की वजह से बर्दाश्त किए रखा। उस लड़की ने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा। क्लास से बाहर निकलते निकलते बात पूरी कॉलेज में फैल गई और आज प्रिंसिपल साहब तक भी पहुंच गई। प्रिंसिपल साहब ने मुझसे कहा कि आपके जो भी मसाइल हैं उन्हें कॉलेज की हदूद से बाहर तक रखें, इससे कॉलेज का माहौल ख़राब होता है। मैंने प्रिंसिपल साहब को यकीन दिलाने की कोशिश की कि इस लड़की से मेरा कोई वास्ता नहीं है, लेकिन वो अपनी बात पर कायम रही और हर बार यही कहती कि आप माने या ना माने आप मेरे शौहर हैं। आपके अलावा मैं किसी और के बारे में सोच भी नहीं सकती। प्रिंसिपल के सामने मुझे शदीद शर्मिंदगी महसूस हुई। उन्होंने मुझसे कहा कि ऐसी सूरत हाल में आप स्टूडेंट्स पर तवज्जो नहीं दे पाएंगे, इसीलिए हमने एक नया टीचर रख लिया है। मुझे बहुत दुख हुआ। अभी ही तो मैंने जॉब शुरू की थी और ये मसला बन गया। इस लड़की ने सारे कॉलेज के सामने मुझे शर्मिंदा कर दिया था। प्रिंसिपल के ऑफिस से निकले तो वो मुझे कहने लगी कि प्लीज़ आप मुझे अपने साथ घर ले जाएं, मैं कोई गैर तो नहीं आपकी बीवी हूँ। मैंने उसे कहा कि बकवास बंद करो, तुम्हारा ये ड्रामा अब ज़्यादा देर नहीं चलेगा। मैं तुम्हारा ये झूठ बहुत जल्द सबके सामने ले आऊँगा। वो रोने लग गई और कहती कि आप क्यों यकीन नहीं कर रहे, आप मेरे शौहर हैं। मैं उसे रोता छोड़कर घर आ गया। पता नहीं कैसी लड़की थी ये कि एक अनजान शख्स जो उसे जानता तक नहीं था वो उसको अपना शौहर कह रही थी। अब असल मसला ये था कि जब कॉलेज नहीं गया तो घर वालों को क्या कहूँगा। अगले दिन जब कॉलेज नहीं गया तो अम्मी और अब्बू ने वजह पूछी। मैंने कहा बस सर में ज़रा दर्द है, इस वजह से आज छुट्टी कर ली है। उनको तो मुतमईन कर दिया, लेकिन मैं ज़हनी तौर पर बहुत परेशान था कि अब तो कॉलेज जाया ही नहीं करना और ना ही कोई दूसरी नौकरी है, फिर क्या बहाना बनाऊंगा मैं चाहता था कि इस बात का मेरे घर में किसी को पता ना चले। अभी तो सब ठीक हुआ था, अब सब परेशान हो जाएंगे। मैंने दिल में पक्का इरादा कर लिया कि उस लड़की के झूठ को सबके सामने लाऊंगा और बहुत जल्द उसकी हकीकत सबको दिखा दूंगा। मैं रोज़ सुबह कॉलेज के वक्त घर से निकल जाता और छुट्टी के वक्त घर आ जाता।
اس تمام وقت میں اپنے ایک دوست کے پاس رہتا، ایسے گھر میں کسی کو اس معاملے کی خبر نہ ہوئی۔ ایک دن میں کالج گیا تاکہ اس لڑکی کا پتہ چل سکے کہ وہ کالج آتی ہے یا نہیں۔ وہ روز کالج آتی تھی۔ میرے دل میں اس کے لیے نفرت مزید بڑھ گئی۔ میرا کریئر خراب کر کے خود کیسے مزے سے اپنی پڑھائی مکمل کرنے آ رہی ہے۔ میں نے دل میں اس سے بدلہ لینے کی ٹھان لی۔ اگلے کئی دن میں نے اس پر نظر رکھی تاکہ اس کے آنے اور جانے کا صحیح وقت معلوم ہو جائے۔ پھر ایک دن میں نے اپنے منصوبے کے مطابق اس کا پیچھا کرنے لگا۔ وہ پیدل آتی جاتی تھی، لیکن کچھ آگے چلنے کے بعد ایک گاڑی کھڑی تھی جو شاید اسی کی منتظر تھی۔ وہ اس میں بیٹھ کر چلی گئی۔ مجھے خود پر شدید غصہ آیا کہ ایک موقع ہاتھ سے نکل گیا، اب اگلے دن کا انتظار کرنا پڑے گا۔ اگلے دن میں نے اپنے دوست کی گاڑی لی اور جس جگہ سے وہ لڑکی گاڑی میں بیٹھتی تھی اس سے ذرا فاصلے پر اس کا انتظار کرنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد وہ آتی ہوئی دکھائی دی، گاڑی میں بیٹھی اور چل دی۔ میں نے بھی کچھ فاصلہ قائم رکھتے ہوئے تاکہ اسے شک نہ پڑے پیچھا کرنا جاری رکھا۔ کچھ دیر بعد گاڑی ایک کچے راستے پر چل پڑی۔ میں حیران ہوا کہ ایسے ویرانے میں اس لڑکی کا کیا کام ہو سکتا ہے۔ کچھ دیر بعد ہی ایک جھونپڑی نظر آئی۔ گاڑی اس جھونپڑی کے پاس رک گئی۔ میں اس کے اگلے قدم کا منتظر تھا کہ اب آگے وہ کیا کرنے والی ہے۔ وہ گاڑی سے نکلی اور جھونپڑی کے اندر چلی گئی۔ گاڑی کوئی اور چلا رہا تھا جو اسے چھوڑ کر آگے چلا گیا۔ میں کچھ دیر تو گاڑی میں ہی بیٹھا رہا۔ کافی دیر بعد بھی جب وہ باہر نہ نکلی تو مجھے بہت تجسس ہوا اور میں جھونپڑی کی طرف چلا گیا۔ جھونپڑی کے قریب پہنچا تو اندر دیکھا 2 لوگوں کے بولنے کی آواز آ رہی تھی۔ میں سوچنے لگا کہ دوسرا کون ہو سکتا ہے، کہیں یہی تو وہ شخص نہیں جس نے اس لڑکی کو میرے پیچھے لگایا ہے۔ لیکن کون ہو سکتا ہے؟ ہمت کر کے میں جھونپڑی میں داخل ہوا تو یہ دیکھ کر میرا سر چکرا گیا کہ جھونپڑی میں اس لڑکی کے ساتھ میرا سگا بھائی تھا۔ مجھے بہت زیادہ حیرانگی ہوئی۔ وہ دونوں مجھے وہاں یوں اچانک دیکھ کر پریشان ہو گئے۔ میرا بھائی کہنے لگا، بھائی آپ اور یہاں کیسے؟ میں نے اس سے کہا، پہلے تم مجھے بتاؤ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ میرا چھوٹا بھائی فیضان جو اپنی پڑھائی کے سلسلے میں دوسرے شہر کی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا، مجھے اسے اس لڑکی کے ساتھ دیکھ کر بہت زیادہ عجیب لگا۔ جتنا قریب وہ کھڑے تھے مجھے شک ہوا کہ ان کے درمیان کچھ چل رہا ہے۔ میں غصے سے اس کی طرف دیکھنے لگا۔ فیضان کہنے لگا، بھائی آپ میری بات سنیں، میں آپ کو سب کچھ بتاتا ہوں۔ اس وقت مجھے اس پر بہت غصہ آیا ہوا تھا۔ میں نے اس کی بات نہیں سنی اور کہا کہ تمہیں ہمارے ابو نے دن رات محنت کر کے پڑھایا لکھایا، تمہارے اوپر اتنے پیسے خرچ کرے، بہترین یونیورسٹی میں داخلہ لے کر دیا، اور تم نے ان کو یہ صلہ دیا ہے۔ وہ میری منت سماجت کرنے لگا کہ بھائی آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، میری بات تو سن لیں۔ وہ لڑکی بھی کہنے لگی کہ جیسا آپ سوچ رہے ہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، ایک بار ہمیں اپنی بات کرنے کا موقع تو دیں۔ میں نے اسے کہا، اب یہ ڈرامہ ختم کرو، تمہارا جھوٹ پکڑا جا چکا ہے، مجھے اپنا شوہر کہہ کر بدنام کر دیا اور اب میرے بھائی کے پیچھے پڑ گئی ہو، آخر تم ہم سے کیا چاہتی ہو؟ وہ رونے لگی اور کہنے لگی، آپ یقین کیوں نہیں کرتے کہ آپ میرے شوہر ہیں؟ اب اپنی یہ بکواس بند کرو۔ میں انہیں وہیں چھوڑ کر گھر چلا آیا۔ میں نے گھر میں اس بات کا ذکر کسی سے نہیں کیا۔ اپنے کمرے میں جا کر اس لڑکی کے بارے میں سوچنے لگا کہ آخر اس کے اس کھیل کا کیا مقصد ہو سکتا ہے، وہ کیوں مجھے بار بار اپنا شوہر کہتی ہے۔ انہی سوچوں میں رات گزر گئی۔ فیضان سے صبح ناشتے کے ٹیبل پر ملاقات ہوئی۔ اسے لگا کہ میں نے امی اور ابو کو بتا دیا ہوا ہے، لیکن میں پہلے اپنے طور پر اس سارے معاملے کو سمجھنا چاہ رہا تھا۔ 2-3 دن ایسے ہی گزر گئے۔ ایک روز میں شام کو گھر واپس آیا تو امی کے ساتھ کچن میں کسی عورت کے بولنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ امی کو چائے کا کہنے لگا تھا، لیکن پھر اپنے کمرے میں چلا گیا کہ شاید کوئی پڑوسن ہوگی۔ میں بیڈ پر لیٹا ہوا تھا کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ مجھے لگا امی چائے لے کر آئی ہیں، مجھے آتا ہوا دیکھ لیا ہوگا۔ میں نے اندر آنے کو کہا، لیکن سامنے کھڑے انسان کو اپنے کمرے میں دیکھ کر مجھے جیسے کرنٹ لگا اور میں اچھل کر بیڈ سے اترا۔ یہ یہاں کیسے؟ میں نے دل میں سوچا اور کہا کہ تم میرے کمرے میں کیا کر رہی ہو، بلکہ میرے گھر میں کیا کرنے آئی ہو؟ میں نے غصے سے اس سے پوچھا۔ اپنے کمرے میں اس لڑکی کو دیکھ کر مجھے سخت حیرانی ہوئی اور پھر غصہ آنے لگا کہ امی نے یوں کسی اجنبی کو میرے کمرے میں میری اجازت کے بغیر بھیج دیا۔ وہ مجھے امی نے کہا تھا کہ آپ کو چائے دے آؤں۔ وہ چائے کا کپ سائڈ ٹیبل پر رکھتے ہوئے بولی، کیا کہا؟ کون امی؟ میری امی تمہاری امی کیسے ہوئی؟ اب یہ کون سی سازش چلا لی تم نے؟ کیا مجھے گھر سے نکلوانے کا ارادہ ہے؟
میں نے اس کا بازو پکڑا اور تقریباً گھسیٹتے ہوئے کچن میں امی کے پاس لے آیا اور کہا کہ یہ لڑکی کون ہے اور آپ نے اسے میری اجازت کے بغیر میرے کمرے میں کیوں بھیجا ہے؟ بھئی تمہاری بیوی ہے اور کون ہے، اور بیوی کو شوہر کے کمرے میں جانے کے لیے اجازت کی ضرورت نہیں ہوتی۔ امی کے الفاظ سن کر میرا دل کیا اپنا سر دیوار میں مار دوں۔ امی آپ کو پتہ بھی ہے اس لڑکی کی وجہ سے میری اچھی بھلی نوکری چلی گئی اور یہ فیضان کو بھی اپنے جال میں پھنسا چکی ہے، اور اب آپ بھی اس کی باتوں میں آ گئی ہیں۔ یہ میری بیوی کیسے ہو سکتی ہے؟ پہلے تو کبھی آپ نے نہیں بتایا، میں اس لڑکی کو جانتا تک نہیں اور آپ اسے میری بیوی کہہ رہی ہیں۔ امی اب وقت آ گیا ہے کہ بھائی کو سب سچ سچ بتا دیا جائے۔ فیضان کچن میں آتے ہوئے بولا، ہاں اپنے ابو کو بھی بلا لاؤ۔ کون سا سچ؟ میں نے تعجب سے امی سے پوچھا۔ ابھی پتہ چل جاتا ہے، آؤ۔ ہم سب باہر آ گئے۔ امی بولنے لگیں کہ یہ لڑکی جو تمہیں اپنا شوہر کہتی ہے، یہ میری بچپن کی دوست کی بیٹی ہے۔ اس نے بہت مشکل حالات دیکھے تھے، روزانہ سسرال کے طعنوں اور شوہر کی مار پیٹ برداشت کرتی۔ اس کا شوہر نشئی تھا، اسے اپنا نشہ پورا کرنے کے لیے ہر حال میں پیسے چاہیے ہوتے تھے۔ اسے اس کی فکر نہیں تھی کہ کہاں سے آئیں گے۔ اگر کبھی پیسے نہ ہوتے اور وہ نشہ پورا نہ کر سکتا تو اپنی بیوی پر اس کا غصہ اتارتا۔ میری دوست کی ایک ہی بیٹی تھی جس کے مستقبل کے بارے میں وہ بہت فکر مند تھی۔ اسے خدشہ تھا کہ اس کا باپ نشے کی لت کے پیچھے اپنی بیٹی کو ہی نہ بیچ ڈالے۔ اور پھر میری دوست کو کینسر بھی تھا، اس کے پاس زندگی گزارنے کے لیے زیادہ وقت نہیں بچا تھا۔ ایک دن وہ حالات سے مجبور ہو کر میری طرف آئی اور مجھے دوستی کا واسطہ دے کر اپنی بیٹی کو بہو بنانے کا کہا۔ مجھے اپنی دوست بہت عزیز تھی اور اس کے حالات سے بھی پوری طرح سے واقف تھی۔ اسے فکر تھی کہ اس کے مرنے کے بعد اس کی بیٹی کی ذمہ داری کون سنبھالے گا۔ اسے سسرال والوں سے تو کوئی توقع نہیں تھی اور نہ ہی اس کے میکے والوں میں کوئی ایسا تھا جو اس کی بیٹی کی ذمہ داری سنبھالتا۔ اسی لیے وہ میرے پاس چلی آئی اور میں نے تمہارے ابو سے بات کرنے کے بعد چھوٹی عمر میں ہی تم دونوں کا نکاح کر دیا۔ مجھے میری دوست نے کہا کہ ابھی وہ اس بارے میں اپنے شوہر کو نہیں بتائے گی۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، جیسے اسے اچھا لگے۔ نکاح کے 2-3 ماہ بعد میری دوست کا انتقال ہو گیا۔ مجھے بہت دکھ تھا۔ میں نے سوچ لیا کہ اب اس کے شوہر کو نکاح کے بارے میں بتا دینا چاہیے تاکہ اگر وہ اپنی بیٹی کی صحیح پرورش نہیں کر سکتا تو اسے میرے حوالے کر دے۔ 2-3 دن بعد تمہارے ابو اور میں جب اس کے گھر گئے تو گھر کو تالا پڑا ہوا تھا۔ ہم نے آس پاس پڑوس والوں سب سے اس کے بارے میں پوچھا، لیکن کسی کو کچھ معلوم نہیں تھا۔ مجھے اس بچی کی بہت فکر تھی کہ اس کا باپ پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا سلوک کرتا ہے، کہیں اس کا نکاح کہیں اور نہ کر دے، کیونکہ وہ اس نکاح کے بارے میں کچھ نہیں جانتا تھا۔ ہم نے بہت ڈھونڈا لیکن ہر طرف سے مایوس ہو گئے تو سارا معاملہ قسمت پر چھوڑ دیا۔ امی کی باتیں مجھے حیران کرتی جا رہی تھیں۔ پھر وہ لڑکی بولی کہ میری ماں کے مرنے کے بعد میرے باپ نے دوسری شادی کر لی۔ پہلے تو کبھی کبھار پھر بھی میرا باپ میرا حال پوچھ لیا کرتا تھا، شادی کے بعد تو بالکل ہی مجھے بھول گیا اور اپنی نئی بیوی کے اشاروں پر چلنے لگا۔ مجھے پڑھائی چھوڑنے کا بھی کہا، لیکن میں نے پاؤں پکڑ لیے، منتیں کیں کہ مجھے پڑھنے دیں۔ بہت مشکل سے پڑھنے کی اجازت ملی۔ میری سوتیلی ماں کو میں بالکل اچھی نہیں لگتی تھی، ہر وقت مارتی رہتی۔ وہ میری شادی اپنے بھائی کے ساتھ کرنا چاہتی تھی جس کے 2 بچے بھی تھے، بیوی مر چکی تھی۔ میرا باپ تو پہلے ہی اس کے اشاروں پر چلتا تھا، وہ بہت آسانی سے مان گیا، لیکن میں ایسا نہیں کر سکتی تھی۔ ساری رات دعائیں کرتے ہوئے اور روتے ہوئے گزر جاتی۔ ایک دن میں نے اپنی امی کا پرانا سامان کھولا، اس میں مجھے ایک لفافہ ملا جس میں ایک خط تھا جو میری امی نے مرتے وقت میرے نام لکھا تھا۔ اس میں انہوں نے میرے نکاح کے بارے میں لکھا ہوا تھا اور آپ سب لوگوں کے متعلق تفصیل سے لکھا ہوا تھا۔ آپ لوگوں کے گھر کا ایڈریس بھی لکھا ہوا تھا۔ جب مجھے پتہ چلا کہ میرا نکاح ہو چکا ہے، میں بہت پریشان ہوئی کہ دوسرا نکاح کیسے کر سکتی ہوں۔ ایک دن دوست کے گھر جانے کا بہانہ بنا کر بہت مشکل سے گھر سے باہر جانے کی اجازت مانگی اور امی کے لکھے ہوئے ایڈریس پر آ گئی، لیکن اس میں کوئی کرایہ دار رہتے تھے۔ آس پاس والوں سے آپ کے متعلق پوچھا لیکن کسی کو معلوم نہیں تھا۔ میں بہت مایوس ہوئی، بہت پریشان تھی کہ اب کیا کروں۔ میں نکاح پر نکاح نہیں کر سکتی تھی، یہ اسلام کے اصولوں کے خلاف تھا۔ میں نے گھر سے بھاگنے کا فیصلہ کیا۔ ایک رات کچھ سامان لے کر گھر سے نکل آئی۔ کچھ پتہ نہیں تھا کہ منزل کیا ہوگی، بھوکی پیاسی جانے کب تک چلتی رہی۔ جب آنکھ کھلی تو خود کو ایک ہسپتال کے بیڈ پر پایا۔ میں بہت حیران ہوئی۔ نرس نے بتایا کہ میں کسی کو سڑک پر گری ہوئی ملی تھی، وہ مجھے یہاں لے کر آیا ہے۔
میں بہت ڈر گئی کہ پتہ نہیں کون شخص ہے، لیکن وہ میرے لیے ایک فرشتہ ثابت ہوا اور مجھ سے بالکل اپنی بہن کی طرح پیش آیا۔ میں نے اسے اپنے بارے میں سب کچھ بتا دیا۔ شاید قدرت مجھ پر مہربان ہو گئی تھی کہ وہ شخص فیضان نکلا، اور اسی کی وجہ سے میں آج یہاں ہوں۔ میں کالج میں دوبارہ فیضان کی مدد سے داخلہ لے لیا، لیکن میرے پیچھے میری سوتیلی ماں کا بھائی اور میرا باپ لگے ہوئے تھے۔ اسی لیے میں نے کالج میں آپ سے کہا تھا کہ آپ میرے شوہر ہیں، کیونکہ میرا باپ کالج تک پہنچ گیا تھا۔ جب اسے پتہ چلا کہ آپ میرے شوہر ہیں، اس نے کالج آنا چھوڑ دیا۔ میں نے فیضان کی طرف دیکھا، مجھے اپنی سوچ پر بہت شرمندگی ہوئی۔ وہ بولا، بھائی بھابھی کی سوتیلی ماں کا بھائی ان کا پیچھا کر رہا تھا اس دن گاڑی میں۔ میرا ایک دوست بھابھی کو جھونپڑی میں چھوڑ گیا تھا۔ میں نے امی کو سب کچھ بتا دیا اور بھابھی کو گھر لے کر آ گیا۔ میں بہت خوش ہوا اور اپنے رویے کی معافی مانگی۔ مجھے بہت جلد ایک دوسرے کالج میں نوکری مل گئی، جہاں تنخواہ پہلے کی نسبت زیادہ تھی۔ زندگی ایک دم بہت اچھی ہو گئی تھی۔ اگر آپ کو آج کی ہماری کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور ہاں، اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجیے۔ ملتے ہیں کل ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔